ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے, یعنی یہ تو جو بات ہے مستحب بات کی ہے. ایک حدیث پاک کے اندر حضور علیہ السلام نے فرمایا, یعنی اپنے صحابہ سے مخاطب ہو کر یہ عرض کی کہ اب جیسے ایمان کی یہ 10 باتیں ہیں, اس میں سے جس نے 9 پر عمل کرا یعنی ایک کو چھوڑا تو وہ ہلاک ہو جائے گا. پھر آگے فرمایا کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جہاں ان 10 میں سے ایک پہ عمل کرنے والا بھی ہلاکت سے بچ جائے گا, 9 کو چھوڑنے والا. یعنی دور اتنا پرفتن ہوگا کہ مستحب کی بات کریں عمل, تو بعض لوگ تو یعنی سنت تک کو بھی ترک کرتے ہیں کہ ان کی طرف دھیان نہیں جاتی. اور سوال میں تذکرہ تو کافی ہے, میں آپ کو ایک مثال کے طور پہ اس کی ایک مثال سمجھا دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کا جذبہ دے کہ آپ نے اس بارے میں دھیان دلایا. اب وضو ہی کا بات کریں اگر ہم, تو آپ نے دیکھا ہوگا وضو کے اندر جو سنت ہے یعنی کسی بھی عضو کو کسی بھی پارٹ کو 3 مرتبہ دھونا یہ سنت ہے. اب یہاں 3 مرتبہ دھونے سے کیا مراد ہے اور عوام اس سے کیا سمجھتی ہے؟ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یہاں 3 سے مراد جیسے پانی کو لیپ میں لیا اور دھو لیا, یعنی جیسے اگر یہ ہاتھ دھونا ہے کوئی بھی شخص اس ہاتھ کو 3 بار اس طریقے سے کرتا ہے یا اس طریقے سے جیسے بھی پانی ڈال کے اس کو 3 مرتبہ دھو لے گا. اسی طرح چہرہ وغیرہ دھونے سے 3 مرتبہ سنت سے کیا مراد ہے کہ وہ پانی لے کر چہرے کے اوپر جو ہے ڈال لیا, پورے چہرے پہ 3 لیپ پانی لے کر ڈال لیا. اب یہ کہ 3 لیپ میں ایک ہی بار چہرہ دھلے, یہاں مراد اس طرح 3 بار دھونا سنت نہیں ہے, بلکہ اس میں تو عوام بہت سارے خواہش بھی اس سے جو ہے نا غافل ہوتے ہیں, مساجد کے امام تک بھی. یعنی وضو تو ہو جاتا ہے لیکن یہ کہ وہ سنت ترک ہو جاتی ہے. 3 بار سے ہمارا دھونے کا جو ایک کانسیپٹ ذہن میں ہے وہ یہ بنا ہوا ہے کہ بس 3 پانی لے کر ڈالنا. 3 بار سے مراد یہ نہیں ہے, بلکہ 3 بار سے مراد یہ ہے کہ اگر چہرہ 3 بار دھویا جائے گا تو پورا چہرہ جب پوری بار میں مکمل دھلے گا تو وہاں صرف اس کی تعداد 1 مانی جائے گی. اب چاہیں وہ 10 لیپ میں دھلے یا 3 لیپ میں دھلے, ایسا نہیں ہے کہ پہلے پانی ڈالا تو آدھا دھلا, دوسرے میں سائڈ کا دھلا اور تیسرے میں اس سائڈ کا دھلا تو یہاں 3 بار ہوگا, یہ تو 1 ہی بار ہوا. یعنی پورا چہرہ جب مکمل 1 بار گیلا ہوگا تو اسے 3 بار ایک ہی بار مانیں گے چاہے وہ 3 لیپ میں ہو. میں اس کی ایک مثال آپ کو سمجھا دیتا ہوں. جیسے یہ سمجھ لیں کہ اس پورے ایریے کو, یہاں پورے کو اس کو 3 مرتبہ دھونا ہے, تو یہاں 3 مرتبہ دھونے کا مطلب یہ ہوگا کہ جب یہاں سے لے کر یہ پوری جلد مکمل گیلی ہوگی تو اس کو ہم 1 مرتبہ شمار کریں گے, جب یہ مکمل جلد پوری گیلی ہوگی. اسی طرح اس کو پھر دوبارہ اگر پوری گیلی کریں گے تو اس کو 2 مرتبہ شمار کریں گے, اور اس کو پھر تبارہ گیلی کرنے میں 3 مرتبہ شمار کریں گے. اب اگر کسی نے پانی اس پہ ڈالا اور یہ پانی اس حصے پر بہہ گیا, پھر دوبارہ میں پانی ڈالا اور دوبارہ پانی اس حصے پر بہہ گیا, تو یہ پانی ڈالنے کی تعداد تو 2 ہی, لیکن اس کتاب کے دھونے کے اعتبار سے اس کو 1 مانا جائے گا. اور ہمارے میں وضو میں یہی غلطی ہے کہ ہم جب چہرہ دھوتے ہیں تو تھوڑا گیلا ہوتا ہے, تھوڑا گیلا, اور تیسری بار میں پورا گیلا, تو ہم اس کو 3 سمجھ لیتے ہیں, حالانکہ پورا گیلے کرنے کا نام 1 مرتبہ دھونا ہوتا ہے. اور اسی طرح پھر دوبارہ دھونا ہے, اب 3 بار لیپ میں 1 بار دھلے, دوسری بار کی لیپ میں 2 بار دھلے, اور تیسری بار کی لیپ میں 3 بار دھلے, تو بھی اس کو جو ہے پتھر میں حسن لالے پورنوار.